अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि आर्ट्स वालों की तैयारी भी इसी तरह करवाएंगे इस चैनल पे जो साइंस वालों की हम तैयारी करवाते हैं। तमाम के तमाम सब्जेक्ट्स की इंशाल्लाह आर्ट्स ग्रुप की जितने भी सब्जेक्ट्स होंगे तैयारी बेटा आपकी करवाएंगे और 100% की करवाएंगे। मैथ की भी, साइंस की भी और इंग्लिश उर्दू मतलब हर सब्जेक्ट की। आज हमारा जो लेक्चर है वो साइंस जो जनरल साइंस का पहला चैप्टर है, साइंस का तारुफ और किरदार, वो हमने करना है। अच्छा बेटा, जो आपका मतलब ये सब्जेक्ट है, इसमें आपको मैं एक बार पेपर पैटर्न आपको दिखा देता हूँ। जो आपका पेपर होगा ना वो आपका होगा 15 नंबर के, उसमें एमसीक्यूज होंगे 15 नंबर के, 75 नंबर का टोटल होगा। तो 15 नंबर के आपके एमसीक्यूज और बाकी 60 नंबर का सब्जेक्टिव होगा जिसमें सवाल जवाब होंगे। ठीक है, अब उस 60 में जो सवाल जवाब होंगे वो कैसे होंगे कि जैसे अब क्वेश्चन नंबर 1 तो हो गया एमसीक्यूज, क्वेश्चन नंबर 2 है ना, अब उसमें से 6 करने हैं और 9 दिए गए होंगे। अब 8 में जब आप साइंस का पेपर देते थे उसमें कोई चॉइस नहीं होती थी, लेकिन 9 क्लास का एक फ़ायदा ये बड़ा है कि इसमें चॉइस मज़ेदार होती है, काफ़ी ज़्यादा होती है, काफ़ी ज़्यादा। अब देखें 9 है, उसमें से सिर्फ 6 करने हैं। एक और पोर्शन होगा इसी तरह शॉर्ट का, 9 होंगे 6 करने हैं। फिर एक और पोर्शन होगा उसमें 9 होंगे 6 करने हैं, मतलब 3 पोर्शन होंगे, 9 क्वेश्चन दिए होंगे और उनमें से 6 करने हैं। यानी टोटल 27 क्वेश्चन दिए हैं और उसमें से 18 करने हैं। तो कितनी ज़्यादा चॉइस है। इसी तरह फिर लॉन्ग क्वेश्चन तफसीली सवालात होंगे। तो इसमें बेटा आपको 5 सवाल दिए गए होंगे। देखिए सवाल नंबर 5, 6, 7, 8, 9, अब ये 5 हैं, 1, 2, 3, 4 और ये 5 सवाल होंगे। आपको कोई से 3 करने होंगे, 2 की चॉइस होगी। तो ये बेटा आपके पेपर की तरतीब है। मैं अक्सर क्योंकि हम बोर्ड के पेपर के पैटर्न के मुताबिक तैयारी करेंगे ना तो थोड़ा पढ़ के भी अच्छे मार्क्स ले सकते हैं। तो इसलिए मैंने बेटा कोशिश की है कि हम इस तरह लेक्चर लिया करेंगे कि जो बोर्ड के पेपर के पैटर्न के मुताबिक होगी। ठीक है, आपने वीडियो को ज़रूर लाइक करना है। चैनल पे जो बच्चा नया है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम तमाम के तमाम सब्जेक्ट की तैयारी इसी तरह करवाएंगे कि आपके बोर्ड में पूरे नंबर आए। ठीक है। अच्छा, जो बेटा आपकी अब बुक होती है ना, अब इसमें ना देखें बहुत ज़्यादा लिखा होता है। अब ये देखें कितना ज़्यादा ये भरा हुआ होता है आपकी बुक्स। अब इस पे भी फिर मैंने आपके लिए एक काम किया है कि जो बोर्ड में क्वेश्चन आते हैं, यानी बोर्ड के पास पेपर मैंने सारे खंगाले हैं, देखे हैं। इनमें जो क्वेश्चन आते हैं आपके, चाहे वो एमसीक्यूज़ हैं या क्वेश्चन आंसर है, शॉर्ट है, लॉन्ग है, मैंने इनके लिए आपके लिए काम कर दिया है। मैंने कहा चलें बच्चे दुआ देंगे। बेटा जो बोर्ड के पेपर के एमसीक्यूज़ हैं वो जैसे अब चैप्टर 1 है ना, इसके टोटल ये क्वेश्चन एमसीक्यूज़ कितने बन रहे हैं, ये बन रहे हैं। तो जब चैप्टर एंड होगा मैं आपको ये करवा दूंगा सारे एमसीक्यूज़। पहले हम क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो मैंने क्या किया कि जितने भी बोर्ड के पेपर में मैंने कोशिश की है, जो बुक की वर्डिंग है ना, वो मसला अब इब्न हैशम वाले से जो क्वेश्चन बन रहे थे, अब जैसे ये इब्न हैशम वाले से ये वाला क्वेश्चन बन रहा था जो बोर्ड में आया है, मतलब जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहे थे ना मैंने यहाँ लिख दिए, क्वेश्चन भी लिख दिए, आंसर भी लिख दिए। अब मर्ज़ी है आपकी बुक से कर लें, मर्ज़ी है आपकी नोट से कर लें, ये पीडीएफ में दे भी दूंगा, अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेना। हमारी वेबसाइट है ना, जिस नाम से चैनल है लास्ट ऑफ स्टडी, उसी नाम से हमारी वेबसाइट है। मैं आपको तरीक़ाकार भी बता दूंगा, जब चैप्टर ख़त्म होगा ना मैं एमसीक्यूज़ भी करवा दूंगा और इसी तरह आपको ये पीडीएफ भी दे दूंगा, मोबाइल में रख लेना। इसका बेटे क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखें अब ये सारी बुक फैली हुई है, आप किस किस में से निकालेंगे कि क्या क्या क्वेश्चन बनता है। तो बेहतर नहीं है बने बनाए क्वेश्चन हो, और ये गारंटी है इंशाल्लाह इंशाल्लाह एक क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो मेरे बनाए हुए नोट से बाहर आ जाए। ये बेटा कोई अब की नहीं है, 6 साल हो गए बुक्स की, और इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं जो बोर्ड में इससे बाहर हो। क्योंकि जो चैप्टर 1 के, अब मैंने वैसे हैं ज़्यादा, मैं ये नहीं कह रहा कि थोड़े से हैं थोड़े से जैसे चैप्टर 1 के टोटल हमारे पास क्वेश्चन हैं कितने, 43। ठीक है, 43 क्वेश्चन है, लेकिन देखिए एक एक लाइन क्या दी लाइनों के हैं। अब डेली हम 7-8 किया करेंगे, आप मेरे साथ वो डेली याद करते जाएं, 4 दिन में एक चैप्टर ख़त्म हो जाना है, और मेरे ख्याल में ये 2 महीनों का सारा सिलेबस नहीं है। लेकिन बेटा बात यह है कि आपने ना साथ साथ करना है चीज़ों को। अब मेरे जो क्लास के बच्चे हैं वो तो ये करते हैं, जैसे मैंने अब ये एक एक लाइन के 7-8 क्वेश्चन हम करेंगे, वो याद करके बुक पे नोटबुक पे लिख लो। आप भी ऐसे ही करो, यकीन करें 75 नंबर का पेपर होता है, 75 में से 75 आएंगे आप
آپ کے اگر آپ ایسے کریں گے. ٹھیک ہے, تو چلیں جی ٹائم ویسٹ کیے بغیر شروع کرتے ہیں کویشچن نمبر 1 سے ہم. تو بیٹا پہلا کویشچن جو بورڈ میں بھی آتا ہے, سائنس کی تعریف کریں. تو یہ 1.5 لائن کا آنسر ہے. سائنس کی تعریف کیا ہے؟ سائنس کا جو لاطینی لفظ ہے, یہ لیٹن ورڈ ہے, اس کا مطلب ہے یعنی کس لفظ سے نکلا ہے؟ سائنٹیا سے. اب اس کا مطلب کیا ہے کہ اس کا لغوی معنی ہوتا ہے کہ حقائق کا اصلی شکل میں باقاعدہ مطالعہ کرنا. ٹھیک ہے, سائنٹیا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ سائنس کی ہم تعریف کیسے کر رہے ہیں کہ سائنس جو لفظ ہے وہ لاطینی لفظ ہے جس کا مطلب کس لفظ سے نکلا ہے؟ سائنٹیا سے. اور سائنٹیا کا مطلب ہے کہ حقائق کا اصلی شکل میں باقاعدہ مطالعہ کرنا. سائنس کا بنیادی اصول مشاہدہ اور استدلال ہے. مشاہدہ آبزرویشن ہے, ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں پھر اس پہ اپنی بات کرتے ہیں, اپنے اس پہ ڈیبیٹ کرتے ہیں, تو یہ سائنس کا اصول ہے. اچھا, یہ اگر یہ والی لائن نہیں بھی لکھیں گے تو یہاں تک بھی اوکے ہے, اگر اگلی لائن ایڈ کر دیں گے تو اچھی بات ہے. ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی پہلے کویشچن کی سائنس کی کیا تعریف ہے؟ سائنس لفظ سائنٹیا سے نکلا ہے جس کا مطلب ہے حقائق کا اصل شکل میں باقاعدہ مطالعہ کرنا. اس کے بعد بیٹا ہمارے پاس کویشچن نمبر 2 ہے, دور جدید کے 4 غیر مسلم سائنسدانوں کے نام لکھنے ہیں. اب جو نان مسلم ہیں 4 نام یاد رکھنے ہیں. آپ ویسے اپنی طرف سے بھی کوئی لکھ سکتے ہیں اگر آپ کو یاد ہے. گلیلیو ہے, آئزک نیوٹن ہے, گریگر مینڈل ہے اور ایڈیسن ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سارے ہیں, تو آپ نے 4 نام لکھنے ہیں, یہ 4 نام لکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد بیٹا نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس سوال نمبر 3, یونانیوں کے مطابق زمین پر زندگی کن عناصر کی وجہ سے وجود میں آئی ہے؟ اچھا, جو قدیم یونانی ہوتے تھے نا, فلاسفر ہوتے تھے, ان کا خیال تھا کہ جو دنیا میں جو بھی چیز ہے نا وہ 4 ایلیمنٹ سے مل کے بنی ہے, 4 چیزوں سے مل کے بنی ہے. ہوا, مٹی, پانی اور آگ. دنیا میں جو بھی چیز ہے, یعنی یہ قدیم یونانی کہا کرتے تھے, فلاسفر جو ہوتے تھے, یعنی سائنٹسٹ یونانی جو پرانے ہوتے تھے, وہ کہتے تھے کہ دنیا میں جو بھی چیز ہے نا ان 4 چیزوں سے مل کے بنی ہے, آگ, ہوا, پانی اور مٹی سے. یہ ان کا خیال تھا. اچھا, اس کے بعد یونانی فلاسفر دور کون سا تھا؟ اچھا, ویسے میں آپ کو ایک جنرل نالج کے بارے میں بتا دوں. ویسے تو آپ نے لکھنا ہے کہ 500 قبل مسیح کا دور تھا ان کا. سائنس میں دلچسپی لیتے تھے یونانی. اب کون ہے سائنس میں آگے؟ انگریز. ٹھیک ہے, اس سے پہلے آپ کو پتہ کون تھے؟ مسلمان. پھر مسلمانوں سے بھی پہلے جو ہے نا وہ یونانی ہوا کرتے تھے 500 قبل مسیح, جب مسلمان نہیں آئے تھے. اچھا, وہ ان کی جو سائنس ہوتی ہے نا وہ یہ نہیں ہوتی تھی کہ تجربات, مشاہدے اور تجربات نہیں ہوتے تھے, بس وہ سوچتے تھے چیزوں کو اور کہتے تھے کہ ہوا, پانی, مٹی اور آگ سے بنی ہے, اور بس بات کرتے تھے, تجربے نہیں کرتے تھے. جو تجربوں کی بنیاد ڈالی ہے نا وہ مسلمان سائنسدانوں نے ڈالی ہے, اور پھر آگے چیزیں چلی ہیں. ٹھیک ہے, تو خیر یہ یونانی فلاسفر کا دور ہم نے بتا دیا ہے. اس میں بھی میں نے تھوڑی چیز زیادہ لکھی ہے, لیکن اگر آپ یہاں سے یہاں تک بھی لکھ لیں گے تو انف ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد بیٹا سوال نمبر 5 ہے, ابو علی سینا کی 2 کتب کے نام لکھیں. یہ نام اب آپ نے یاد رکھنے ہیں, کتاب الشفا اور قانون فی الطب, یہ 2 نام ہیں. اس کے بعد سوال نمبر 6 ہے, 4 مسلمان سائنسدانوں کے نام لکھیں. 4 کے نام لکھنے ہیں, جابر بن حیان ہیں, محمد بن زکریا رازی ہیں, ابن الہیثم ہیں اور البیرونی ہے. یہ 4 نام ہیں جو آپ نے یاد رکھنے ہیں. اس کے بعد بیٹا سوال نمبر 7 ہے ہمارے پاس, اسپارکو کی بنیاد کب اور کس نے رکھی؟ اچھا, اسپارکو کی جو یہ ایک پاکستان کا سائنسدان تھا ڈاکٹر عبدالسلام, انہوں نے 1961 میں بنیاد رکھی تھی. اسپارکو یہ اسپیس ریسرچ کا پاکستان کا ادارہ تھا. اسپارکو اسپیس میں جو ریسرچ کرنی ہے یہ ہے اس کا ادارہ, تو یہ ڈاکٹر عبدالسلام نے 1961 میں رکھی تھی. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد سوال نمبر 8 ہے ہمارے پاس, سائنس کے میدان میں جابر بن حیان کے 2 کارنامے لکھیں. اچھا, یہ میں آپ کو بتا دوں ہم نے ٹوٹل 9 کوشچن کرنے ہیں, یعنی میں نے یہ رکھا ہے کہ ہم ڈیلی 1 پیج کیا کریں گے. ڈیلی 1 پیج پہ 7 8 9 کوشچن ہوں گے, اور ہوپ فلی آپ بور بھی نہیں ہوں گے, چھوٹے چھوٹے آنسر ہیں. لیکن آپ نے نا بیٹا تیار یہ ساتھ ساتھ کرنے ہیں, تبھی یہ چیزیں ہوں گی, ادروائز نہیں ہوگی. پھر نہ کہنا ساتھ ساتھ کرو گے. یہ جنرل سائنس میں تو مارکس لینا بالکل بھی مشکل نہیں ہے. آپ 2 مہینے کی تیاری, مجھے 2 مہینے اچھے سے دے دو, میرے ساتھ ساتھ آپ تیار کرو. آپ 2 مہینوں میں آپ کی پوری بک تیار ہو جائے گی 100% کے لیے. اچھا, سائنس کے میدان میں جابر بن حیان کے کارنامے, اس میں سے آپ ضروری نہیں ہے سارے لکھیں, کوئی سے جو آپ کو یاد رہتے 2-3. دھاتوں کو پگھلا کر صاف کرنا, یہ جابر بن حیان نے کیا تھا. فولاد بنانے کا کام جابر بن حیان نے کیا تھا. چمڑا بنانے کا, کپڑا رنگنے کا, لوہے کو زنگ سے بچانے کے لیے طریقے, یہ سارے جابر بن حیان کے ہیں. اب آج کے دور میں نا جو اس میں کیمسٹری لیب میں
ایسڈ یوز ہوتے ہیں، سلفیورک ایسڈ، نائٹرک ایسڈ، ہائیڈروکلورک ایسڈ، یہ سب سے پہلے جاوید بن عیان نے مسلمان سائنسدان نے بنائے تھے، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد بیٹا آخری کوشچن نمبر 9 ہے ہمارے پاس. ابن الہیثم کے 2 سائنسی کارنامے لکھے. ایک تو انہوں نے پن ہول کیمرہ بنایا تھا، اس میں لینز نہیں ہوتا تھا، بس پن ایک ہول ہوتا تھا سوراخ، اسی کے ذریعے. اور پھر انہوں نے آنکھ پہ ان کا بڑا کام ہے ابن الہیثم کا، آنکھ پہ اس کے علاج، اس کی بیماری، اس پہ کتاب انہوں نے لکھی ہے. تو یہ اس کا ہو گیا، ٹھیک ہے. اچھا بیٹا اب نا آپ نے کیا کرنا ہے، ایک تو جو آپ کے یہ پہلے 2 پیج ہیں آپ کے بک کے، یہ آپ نے ریڈ کر لینے ہیں، مطلب تسلی ہو جائے گی کہ ہاں جی ہم جو چیزیں پڑھ رہے ہیں وہ یہی ہے. دوسرا جو رٹنے والا کام ہے نا، یاد کرنے والا، آپ نے ان 9 کوشچن کو بیٹا یاد کریں اور ساتھ نوٹ بک پہ لکھ لیں. آپ کو ایک تو بھولیں گے نہیں، اور دوسرا پھر یہ ایک آپ کے نوٹس بھی تیار ہوتے چلے جائیں گے، ٹھیک ہے. بیٹا اگر سمجھ نہیں آئی یا کوئی بات آپ نے کرنی ہے تو وہ ضرور آپ کمنٹ میں کر لیں، میں آپ ضرور اس کا آنسر کر دوں گا. اگر آپ کو سمجھ آئی ہے تو تب بھی آپ نے کمنٹ میں بتانا ہے کہ سر اچھی سمجھ آئی ہے، اسی طرح چلیں. تو اپنا خیال رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیوز بھی اپلوڈ ہو رہی ہے، پلے لسٹ بن رہی ہے، وہاں سے چیزیں کرتے جائیں اور تیاری کریں. انشاءاللہ آپ کا فل مارکس آئیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.